फिल्म की शुरुआत दो बहनों स्पाइडर और जेसी से होती है, जो अपनी माँ जेसी की लाश को देखकर रो रही होती हैं। उनकी माँ नशे की दवा ज्यादा मिक़दार में लेने की वजह से मर गई होती है। दोनों बहनें पूरी ताकत लगाकर लाश को उठाती हैं और उसे करीब मौजूद एक शेड में ले जाती हैं, जहां वो उसे एक बड़े संदूक के अंदर छुपा देती हैं। गम से टूटी हुई जेसी फिर अपनी माँ को आखिरी बार चूमती है और यादगार के तौर पर उसका लॉकेट अपने पास रख लेती है। इसके बाद स्पाइडर जेसी से कहती है कि वो अपनी माँ की मौत के बारे में किसी को नहीं बता सकती, क्योंकि अगर सच सामने आ गया तो उन्हें अलग अलग फोस्टर घरों में भेज दिया जाएगा। स्पाइडर उसे यकीन दिलाती है कि इन दोनों को कोई भी जुदा करे वो उससे पहले मरना पसंद करेगी। बाद में दोनों बहनें नाश्ता कर रही होती हैं कि अचानक उनकी माँ का फोन बजने लगता है। स्पाइडर देखती है कि कॉल करने वाला कोई रीस नामी शख्स है, लेकिन वो फोन नहीं उठाती। इसके बाद दोनों बहनें स्कूल के लिए निकलती हैं, लेकिन स्पाइडर देखती है कि जेसी अब भी अपनी माँ का लॉकेट पहने हुए है। उसे डर होता है कि अगर किसी ने देख लिया तो शक हो सकता है, इसलिए जेसी मजबूरन वो लॉकेट उतार देती है। स्कूल पहुंचने पर स्पाइडर अपनी छोटी बहन को दोबारा समझाती है कि वो किसी को भी उनका राज ना बताए। जेसी मान जाती है और हाँ कर देती है, लेकिन खुद स्पाइडर से ये बात छुपी नहीं रहती। वो अपनी बेस्ट फ्रेंड एलेक्सिस को सब कुछ बता देती है। एलेक्सिस ये सुनकर बहुत हैरान रह जाती है। एलेक्सिस को फिक्र होती है कि लोग उनकी माँ की गैर मौजूदगी को महसूस कर सकते हैं, लेकिन स्पाइडर बताती है कि पिछले चंद महीनों में उनकी माँ वैसे भी बहुत कम बाहर निकलती थी और अक्सर सिर्फ घर के दरवाजे तक ही आती थी। शाम के वक्त जेसी को उसकी एक दोस्त की दादी घर तक छोड़ने आती है, जिस पर स्पाइडर बहुत गुस्सा हो जाती है। वो अपनी बहन को डांटती है कि वो उस औरत को साथ क्यों लाई, क्योंकि वो अंदर आ सकती थी और सच सामने आ जाता। रात के वक्त स्पाइडर खाना बनाने का फैसला करती है, लेकिन उससे पता चलता है कि घर में कोई खाना मौजूद नहीं है। दोनों बहनें जो थोड़ा बहुत मिलता है वही खा लेती हैं, लेकिन स्पाइडर जेसी को तसल्ली देती है कि फिक्र ना करे, क्योंकि 6 दिन के बाद उन्हें माहाना वेलफेयर मिल जाएगा। इसी दौरान बाहर एक गाड़ी आती है और स्पाइडर को एहसास होता है कि ये उसकी माँ का बॉयफ्रेंड रीस है। जब वो अंदर आकर जेसी से मिलने का मुतालबा करता है तो स्पाइडर झूठ बोलती है कि अम्मी 1 घंटा पहले एक और औरत के साथ गाड़ी में कहीं चली गई हैं। ये बात रीस को गुस्से में डाल देती है और वो स्पाइडर को हिदायत देता है कि वो अपनी माँ से कहे कि वो उसे कॉल करे, और वहाँ से चला जाता है। इस वाक़ये से दोनों बहनें बहुत खौफजदा हो जाती हैं और जेसी कहती है कि वो दोबारा भी आएगा। बाद में स्पाइडर जेसी को शेड में रोते हुए देखती है, जो अपनी माँ की लाश के पास बैठी होती है, और वो उसे दिलासा देती है। स्पाइडर उसे तसल्ली देती है कि रीस एक नशे का आदी है और उसके लिए सबसे अहम चीज़ सिर्फ नशा है, इसलिए वो उनके बारे में ज़्यादा नहीं सोचता। स्पाइडर जेसी को समझाती है कि जब रीस को ये एहसास हो जाएगा कि उनकी माँ उसमें दिलचस्पी नहीं रखती, तो वो आखिरकार किसी और के पीछे चला जाएगा। कुछ दिन बाद आखिरकार उन्हें अपनी माँ के कार्ड पर वेलफेयर के पैसे मिल जाते हैं, जिसके बाद दोनों बहनें सुपरमार्केट जाती हैं और बहुत सा स्नैक्स खरीद लेती हैं। वो बाहर बैठकर खुशी से खाना खा रही होती हैं कि उसी वक्त सुपरमार्केट का कैशियर कोडी आता है और उनकी तस्वीर ले लेता है। गुस्से से भरी स्पाइडर उस पर इल्ज़ाम लगाती है कि वो अजीब सा आदमी है और तस्वीरें डिलीट करने की कोशिश करती है, लेकिन जल्दी उसे पता चलता है कि ये डिजिटल कैमरा नहीं है। इस पर कोडी अपना कैमरा वापस ले लेता है और चला जाता है। घर वापस आकर जेसी अपनी बहन से पूछती है कि उन्हें हर महीने वेलफेयर के कितने पैसे मिलते हैं, तो स्पाइडर बताती है कि 3 अफराद के हिसाब से उन्हें तकरीबन $600 मिलते हैं। अगली सुबह फिर उनकी माँ के फ़ोन पर एक और कॉल आती है, लेकिन स्पाइडर उसे दोबारा नज़रअंदाज कर देती है। कुछ देर बाद उन्हें एक वॉइस मेल मिलती है, जो सीपीएस की वर्कर पॉला की होती है, जो ये चेक करने आ रही होती है कि जेसी अपने बच्चों का सही ख्याल रख रही है या नहीं। ये सुनकर दोनों बहनें बहुत डर जाती हैं और फौरन अपनी माँ के कमरे को साफ करने लगती हैं, क्योंकि वो पूरा कमरा बिल्कुल बिखरा हुआ और गंदा पड़ा होता है। सफाई के दौरान उन्हें एक टीचिंग सर्टिफिकेट मिलता है और स्पाइडर बताती है कि उनकी माँ बहुत पहले टीचर हुआ करती थी, लेकिन जेसी को ये बात मानना मुश्किल लगता है। फिर स्पाइडर फैसला करती है कि वो झूठ बोल दे कि उनकी माँ एक बैंक में जॉब इंटरव्यू के लिए गई हुई है, लेकिन जेसी फौरन निशानदही करती है कि उनकी माँ की गाड़ी अभी भी बाहर खड़ी है। दोनों बहनें जल्दी से बाहर भागती हैं ताकि गाड़ी हटा सकें, लेकिन असल मसला ये होता है कि स्पाइडर को गाड़ी चलाना नहीं आता। जेसी उसे याद दिलाती है कि वो गो कार्ट वाली गाड़ी कैसे चलाते थे, जिसके बाद स्पाइडर किसी तरह गाड़ी चला लेती है और उसे छुपा देती है। थोड़ी देर बाद पॉला वहां पहुंच जाती है और स्पाइडर उसे बताती है कि उनकी माँ बैंक में जॉब इंटरव्यू के लिए गई हुई है। वो दोनों बहनें पॉला को ये भी बताती हैं कि उनकी माँ कितनी जिम्मेदार है और उनका कितना अच्छा ख्याल रखती है। फिर पॉला फ्रिज और अलमारियों को चेक करती है, जहां उसे काफ़ी खाना नज़र आता है। जेसी का साफ सुथरा कमरा भी उसे मुतमईन करता है और उसे लगता है कि सब कुछ ठीक है। आखिरकार वो घर से चली जाती है और जाते हुए दोनों बहनों को कहती है कि वो अपनी माँ से कहकर उसे कॉल करवाएं।
اس کے بعد جیسی کو فکر ہوتی ہے کہ پولا دوبارہ بھی آ سکتی ہے، لیکن اسپائڈر اسے سمجھاتی ہے کہ اب تک ان کے پاس بہت سے کیس ورکر آ چکے ہیں اور کوئی بھی 1 سال سے زیادہ نہیں ٹھہرا، اس لیے اگلی بار بھی کوئی اور ہی آ جائے گا۔ دوسری طرف ہمیں ایک مقامی شیرف بین دکھایا جاتا ہے جو ایک حادثے کی تفتیش کر رہا ہوتا ہے، جس میں 2 نشے کے عادی افراد نشے کی حالت میں گاڑی چلاتے ہوئے ٹکرا جاتے ہیں۔ افسوسناک بات یہ ہوتی ہے کہ ان کی گاڑی کی پچھلی سیٹ پر 2 چھوٹے بچے بھی موجود ہوتے ہیں جو خوش قسمتی سے بچ جاتے ہیں۔ شام کے وقت بین گھر واپس آتا ہے تو اسے وہاں اسپائڈر الیکسس کے ساتھ نظر آتی ہے اور پتہ چلتا ہے کہ الیکسس اس کی بیٹی ہے۔ اسپائڈر پھر ان کے ساتھ کھانا کھاتی ہے اور بتاتی ہے کہ وہ آج بس سے گھر چلی جائے گی کیونکہ اس کی ماں آج مصروف ہے، لیکن بین اسے اکیلے جانے سے منع کر دیتا ہے اور اسے خود گاڑی میں چھوڑنے کا فیصلہ کرتا ہے کیونکہ باہر بہت اندھیرا ہے اور اکیلے جانا محفوظ نہیں۔ کچھ دیر بعد وہ اسپائڈر کے گھر کے سامنے پہنچ جاتے ہیں جہاں بین بتاتا ہے کہ وہ اور جیسی اسکول میں ایک ہی کلاس میں تھے۔ بین اندر جا کر اس سے ملنا چاہتا ہے لیکن اسپائڈر اسے سمجھاتی ہے کہ اس کی ماں کل کے انٹرویو کی وجہ سے بہت پریشان ہے اور وہ کسی سے بھی ملنا نہیں چاہتی۔ جب وہ گھر کے اندر آتی ہے تو جیسی اسے ڈانٹتی ہے کہ وہ اپنی دوست کی دادی کو تو اندر نہیں لا سکتی، لیکن اسپائڈر خود شیرف کے ساتھ گھر آئی ہے۔ اس رات اسپائڈر جیسی سے معافی مانگتی ہے اور کہتی ہے کہ آج اس سے غلطی ہو گئی، جس پر چھوٹی بہن حیران رہ جاتی ہے کیونکہ اس نے کبھی اپنی بہن کو معافی مانگتے نہیں سنا ہوتا۔ اسی دوران جیسی اچانک اداس ہو جاتی ہے اور اپنی بہن سے پوچھتی ہے کہ وہ کب تک اس طرح زندگی گزار سکتے ہیں۔ اگلے دن اسپائڈر بس کے ٹکٹ کی قیمت پوچھنے کے لیے جاتی ہے اور جب ریسیپشن والی اس سے عمر پوچھتی ہے تو وہ گھبرا کر کہتی ہے کہ وہ 15 سال کی ہے۔ عورت سمجھ جاتی ہے کہ اسپائڈر گھر سے بھاگنے کی کوشش کر رہی ہے اور اسے خبردار کرتی ہے کہ باہر کی دنیا اس جیسی لڑکیوں کے لیے بہت سخت ہوتی ہے۔ وہ اسے یہ بھی کہتی ہے کہ اگر ضرورت ہو تو وہ مدد کے لیے کال کر سکتی ہے، لیکن اسپائڈر کچھ نہیں کہتی اور جلدی سے وہاں سے گھبرا کر باہر نکل جاتی ہے۔ بعد میں وہ سپر مارکیٹ پہنچتی ہے جہاں اسے دوبارہ کوڈی ملتا ہے۔ کوڈی اسے اس کی وہ تصویر دیتا ہے جو اس نے کچھ دن پہلے کھینچی تھی، جسے دیکھ کر اسپائڈر مسکراتی ہے۔ وہ پھر اسے دعوت دیتا ہے کہ کبھی کبھی مل کر وقت گزاریں اور تصویریں بنائیں، لیکن اسپائڈر صاف صاف انکار کر دیتی ہے۔ رات کو جیسی کو وہ تصویر مل جاتی ہے جو کوڈی نے لی تھی اور وہ اپنی بہن کو چھیڑنے لگتی ہے اور پوچھتی ہے کہ کیا وہ دونوں دوست ہیں۔ اسپائڈر مان لیتی ہے کہ کوڈی نے اسے ساتھ وقت گزارنے کی دعوت دی تھی، لیکن اس نے صاف انکار کر دیا کیونکہ وہ نہیں چاہتی کہ کوئی ان کے معاملات میں زیادہ دخل دے۔ تاہم جیسی اصرار کرتی ہے کہ اسے ایک موقع دینا چاہیے اور کہتی ہے کہ زندگی میں تھوڑا مزہ کرنے سے اتنا ڈرنا نہیں چاہیے۔ اگلے دن اسپائڈر آخر کار کوڈی کی دعوت قبول کر لیتی ہے اور اس کے ساتھ موٹر سائیکل پر سیر کے لیے نکل جاتی ہے۔ راستے میں کوڈی ایک موٹل پر رکتا ہے جہاں وہ ڈینس نامی ایک آدمی سے ملتا ہے اور اسے کچھ تصویریں دیتا ہے۔ اس کے بعد دونوں ایک جنگل میں پہنچتے ہیں جہاں کوڈی اسپائڈر کو کیمرہ استعمال کرنا اور تصویریں کھینچنا سکھاتا ہے۔ اس دوران بین اسپائڈر کے گھر آتا ہے تاکہ اس کی ماں کی خیریت معلوم کرے، لیکن دروازہ بند ہوتا ہے اور کوئی جواب نہیں دیتا۔ اسے باہر کھڑی جیسی کی گاڑی نظر آتی ہے جس سے اس کے دل میں شک پیدا ہوتا ہے۔ اس کی نظر قریب موجود شیڈ پر بھی پڑتی ہے، لیکن وہ ابھی اس کی جانچ شروع ہی کرنے لگتا ہے کہ اسے ایک ایمرجنسی کال آ جاتی ہے اور وہ وہاں سے چلا جاتا ہے۔ دوسری طرف اسپائڈر کوڈی کے ڈارک روم میں جاتی ہے جہاں وہ اس کی مختلف لوگوں کی کھینچی ہوئی تصویریں دیکھتی ہے۔ وہ ایک تصویر میں ڈینس کو دیکھ کر اس کے بارے میں پوچھتی ہے۔ کوڈی بتاتا ہے کہ ڈینس پہلے نشہ آور چیزیں بیچتا تھا، لیکن جب اس کی بیوی زیادہ مقدار میں نشے کی وجہ سے مر گئی تو ریاست نے اس کے بچے اس سے لے لیے۔ اب وہ کسی طرح شراب اور جعلی چیزیں بیچ کر اپنا گزارا کرتا ہے۔ بعد میں اسپائڈر کوڈی سے کہتی ہے کہ وہ اسے گھر سے کافی دور جا کر چھوڑ دے کیونکہ اس کی ماں بہت سخت ہے اور اسے لڑکوں کے ساتھ دیکھنا پسند نہیں کرتی۔ جانے سے پہلے کوڈی اسے پریکٹس کے لیے ایک ڈیجیٹل کیمرہ دے دیتا ہے اور اسپائڈر کو یہ بات اچھی لگتی ہے۔ اگلے دنوں میں دونوں بہنیں جتنا ممکن ہوتا ہے نارمل زندگی گزارنے کی کوشش کرتی ہیں اور اپنی مشکل صورتحال کے باوجود چھوٹی چھوٹی خوشیوں کے لمحے ڈھونڈنے کی کوشش کرتی ہیں۔ لیکن ایک دن دونوں بہنیں ایک ہوٹل میں موجود ہوتی ہیں تو اچانک ریس وہاں آ جاتا ہے اور وہ بہت غصے میں ہوتا ہے کہ جیسی نے ابھی تک اسے کال نہیں کی۔ اسپائڈر کہتی ہے کہ ان کی ماں اب نشہ چھوڑ رہی ہے اور وہ اس سے کوئی تعلق نہیں رکھنا چاہتی، لیکن ریس پھر بھی اصرار کرتا ہے کہ وہ اسے وہ $300 واپس کرے جو اس کے ذمہ ہیں، اور وہ بھی فرائیڈے تک۔ یہ بات دونوں بہنوں کو اور بھی مشکل صورتحال میں ڈال دیتی ہے کیونکہ ان کے پاس گزارے کے لیے پہلے ہی پیسے کم ہوتے ہیں۔ اگلے دن اسپائڈر ایک پان شاپ میں جاتی ہے اور کوڈی کا دیا ہوا کیمرہ بیچنے کی کوشش کرتی ہے، لیکن دکان والا صرف $50 کی پیشکش کرتا ہے۔ کوئی اور راستہ نہ ہونے کی وجہ سے وہ مجبوراً اپنی ماں کا لاکٹ بھی وہاں چھوڑ دیتی ہے تاکہ کچھ پیسے مل سکیں۔ دکان والا اس لاکٹ کو 2 ہفتے تک رکھ لینے پر راضی ہو جاتا ہے، لیکن اسے خبردار کرتا ہے کہ اگر وہ اسے واپس لینا چاہے تو اسے دگنا پیسہ دینا ہوگا۔
رات کو اسپائڈر ریس کے ٹریلر پر پہنچتی ہے اور اسے بتاتی ہے کہ وہ پیسے لے کر آئی ہے، ساتھ ہی وہ اسے منت کرتی ہے کہ اب وہ انہیں چھوڑ دے۔ وہ اسے رقم دیتی ہے لیکن وہ بدکردار آدمی اسے کہتا ہے کہ تھوڑی دیر اور رک جائے اور دعویٰ کرتا ہے کہ وہ اسے دکھائے گا کہ اس کی ماں آخر اتنی پاگل کیوں ہو گئی۔ یہ سن کر لڑکی بہت خوفزدہ ہو جاتی ہے اور وہ وہاں سے جانے کی کوشش کرتی ہے، لیکن ریس اسے روکتے ہوئے کہتا ہے کہ وہ یقین نہیں کر سکتا کہ جیسی واقعی نشہ چھوڑ چکی ہے اور اپنی بیٹی کو اکیلے یہاں آنے دیا ہے۔ خوفزدہ اسپائڈر فوراً ٹریلر سے بھاگ جاتی ہے، جبکہ ریس چیختا رہتا ہے کہ اس کا ابھی اس سے حساب ختم نہیں ہوا۔ جب لڑکی گھر واپس پہنچتی ہے تو سیدھا شیڈ میں جاتی ہے، جہاں وہ غصے سے صندوق کو لاتیں مارتی ہے اور پھر روتے ہوئے ٹوٹ جاتی ہے۔ وہ اپنی ماں پر چیختی ہے اور کہتی ہے کہ وہ اس سے نفرت کرتی ہے اور اسے بددعا دیتی ہے کہ اس نے انہیں اس مشکل صورتحال میں کیوں ڈال دیا۔ اگلے دن اسپائڈر انٹرنیٹ پر تحقیق کرتی ہے اور اسے پتہ چلتا ہے کہ اپنی بہن کو گود لینے کے لیے اس کی عمر 18 سال سے زیادہ ہونی چاہیے اور مالی طور پر بھی مضبوط ہونا ضروری ہے۔ اسی رات جیسی اپنی ماں کے لاکٹ کے بارے میں پوچھتی ہے جو غائب ہو گیا ہوتا ہے، لیکن اسپائڈر اسے تسلی دیتی ہے کہ وہ ضرور کہیں نہ کہیں مل جائے گا۔ اسی دوران انہیں بین کی طرف سے ایک وائس میل ملتی ہے جس میں وہ جیسی اور بچوں کو اپنے گھر ڈنر پر آنے کی دعوت دیتا ہے۔ اس سے دونوں بہنیں فوراً پریشان ہو جاتی ہیں۔ اگلی صبح ایک بے چین اسپائڈر موٹل میں ڈینس کے پاس جاتی ہے اور اسے کہتی ہے کہ کیا وہ اس کے لیے جعلی آئی ڈی بنا سکتا ہے تاکہ وہ ثابت کر سکے کہ وہ 18 سال سے بڑی ہے۔ ڈینس اس کی بات مان لیتا ہے اور اپنی قیمت بتاتا ہے، لیکن اسپائڈر کہتی ہے کہ اس کے پاس اس وقت کوئی پیسے نہیں ہیں۔ اسے اتنا پریشان دیکھ کر ڈینس کو اس پر ترس آ جاتا ہے اور وہ پوچھتا ہے کہ اسے اتنی جلدی آئی ڈی کیوں چاہیے۔ اگلے منظر میں اسپائڈر الیکسس کے ساتھ ہوتی ہے اور اسے اپنا پلان بتاتی ہے کہ وہ اپنی بہن کے ساتھ یہاں سے کہیں اور چلی جائے گی۔ وہ کہتی ہے کہ اسے ایک شخص مل گیا ہے جو جعلی آئی ڈی بنا سکتا ہے، جس کے بعد وہ نوکری کرے گی اور جیسی کو گود لے گی۔ اسپائڈر مزید بتاتی ہے کہ وہ یہ سب کاغذات تیار ہونے کے بعد ہی جیسی کو بتائے گی، اور یہ سن کر الیکسس بہت اداس ہو جاتی ہے۔ ویلفیئر کے پیسے ملنے کے بعد اسپائڈر دوبارہ پان شاپ جاتی ہے، لیکن وہاں جا کر اسے پتہ چلتا ہے کہ دکان والا کیمرہ پہلے ہی بیچ چکا ہے، اس لیے وہ ایک دوسرا کیمرہ خرید لیتی ہے۔ جب دکان والا لاکٹ کے بارے میں پوچھتا ہے تو وہ کہتی ہے کہ اس کے پاس اسے واپس خریدنے کے لیے پیسے نہیں ہیں اور وہاں سے چلی جاتی ہے۔ بعد میں وہ کوڈی کے پاس جا کر اسے نیا کیمرہ دیتی ہے، لیکن کوڈی کہتا ہے کہ اس کی ضرورت نہیں تھی اور اسے دوبارہ ساتھ وقت گزارنے کی دعوت دیتا ہے۔ شروع میں اسپائڈر ہچکچاتی ہے، لیکن جب کوڈی بار بار اصرار کرتا ہے تو وہ آخرکار مان جاتی ہے۔ کچھ دیر بعد دونوں جنگل میں پہنچ جاتے ہیں، جہاں وہ تصویریں بناتے ہیں اور ساتھ کچھ وقت گزارتے ہیں۔ اگلی صبح جیسی، جسے دمے کی بیماری ہے، اسپائڈر کو یاد دلاتی ہے کہ اس کا انہیلر تقریباً خالی ہو چکا ہے۔ اسپائڈر وعدہ کرتی ہے کہ وہ اسکول کے بعد اسے دوبارہ بھروا دے گی، لیکن کچھ ہی لمحوں بعد دروازے پر دستک سن کر دونوں بہنیں گھبرا جاتی ہیں۔ دروازے پر پالا ہوتی ہے جو ایک بار پھر ان کی ماں سے ملنے آئی ہوتی ہے۔ وہ پچھلے دروازے سے گھر کے اندر بھی داخل ہو جاتی ہے، لیکن اسے گھر میں کوئی نظر نہیں آتا۔ کچھ ہی دیر بعد پالا کی نظر شیڈ پر پڑتی ہے اور وہ اندر جانے کی کوشش کرتی ہے، لیکن دروازہ بند ہوتا ہے۔ اندر دونوں بہنیں چھپی ہوتی ہیں۔ پالا خبردار کرتی ہے کہ اگر دن کے اختتام تک اسے جیسی کی طرف سے کوئی جواب نہ ملا تو وہ شیرف کو کال کرے گی۔ اس کے جانے کے بعد تھکی ہوئی جیسی کہتی ہے کہ شاید انہیں سی پی ایس کو ساری سچائی بتا دینی چاہیے، کیونکہ وہ اس طرح کی زندگی گزار کر تنگ آ چکی ہے، لیکن اسپائڈر اسے خاموش رہنے کا حکم دیتی ہے اور فوراً ڈینس کو ڈھونڈنے نکل جاتی ہے تاکہ جعلی آئی ڈیز حاصل کر سکے۔ بدقسمتی سے اسے ڈینس نہیں ملتا، کیونکہ وہ آج اپنے بچوں کی کسٹڈی حاصل کرنے کے لیے عدالت گیا ہوا ہوتا ہے۔ اسی شام جیسی ایک بار پھر لاکٹ کے بارے میں پوچھتی ہے اور اس بار اسپائڈر سچ بتا دیتی ہے کہ اس نے اسے بیچ دیا ہے۔ یہ بات سن کر جیسی کا دل ٹوٹ جاتا ہے تو اسپائڈر کہتی ہے کہ ان کی ماں کو حقیقت میں لاکٹ یا کسی اور چیز کی پرواہ نہیں تھی، اسے صرف اپنے نشے کی فکر تھی۔ لیکن جیسی کہتی ہے کہ نشے کی عادت کے باوجود ان کی ماں ان سے محبت کرتی تھی اور وہ کوئی بری انسان نہیں تھی، لیکن اسپائڈر اسے یاد دلاتی ہے کہ ایک بار ان کی ماں نے ننھی جیسی کو روتا ہوا برآمدے میں چھوڑ دیا تھا، اور اگر وہ اسے اٹھا کر اندر نہ لاتی تو شاید وہ سردی سے مر جاتی۔ اس کے باوجود جیسی ان باتوں پر یقین کرنے سے انکار کر دیتی ہے اور روتی ہوئی گھر سے باہر بھاگ جاتی ہے۔ کچھ ہی دیر بعد اسے سانس لینے میں شدید دشواری ہونے لگتی ہے، لیکن جب وہ اپنا انہیلر استعمال کرنے کی کوشش کرتی ہے تو اسے پتہ چلتا ہے کہ وہ خالی ہے۔ تھوڑی دیر بعد اسپائڈر اسے زمین پر بے ہوش پڑا ہوا دیکھتی ہے اور فوراً گھبرا جاتی ہے۔ وہ فوراً 911 پر کال کرتی ہے، لیکن اسے بتایا جاتا ہے کہ ایمبولینس کو پہنچنے میں کچھ وقت لگے گا، اس لیے وہ خود ہی جیسی کو گاڑی میں ڈال کر ہسپتال لے جاتی ہے۔ وہاں ڈاکٹر فوراً جیسی کا علاج شروع کر دیتے ہیں، لیکن وہ کسی والدین یا قانونی سرپرست کی موجودگی کے بغیر اس کی حالت کے بارے میں کوئی معلومات دینے سے انکار کر دیتے ہیں۔ کچھ ہی دیر بعد بین، جسے ہسپتال کی طرف سے بلایا گیا ہوتا ہے، وہاں پہنچتا ہے اور ڈاکٹروں سے بات کرتا ہے۔
फिर वो स्पाइडर को बताता है कि उसकी बहन बिल्कुल ठीक है और ये सुनकर स्पाइडर रोने लगती है। वो खुद को कसूरवार ठहराती है क्योंकि वो जेसी का इनहेलर दोबारा भरवाना भूल गई थी, लेकिन बेन उसे समझाता है कि वो जेसी की बहन है, उसकी माँ नहीं। फिर वो उससे पूछता है कि जेसी कहाँ है, मगर स्पाइडर कोई जवाब नहीं देती और सिर्फ उससे मिन्नत करती है कि वो उसे अपनी बहन से अलग ना करे। बाद में जेसी को अस्पताल से छुट्टी मिल जाती है और दोनों बहनें उस रात एलेक्सिस के घर गुजारती हैं। बाद में बेन अपनी बीवी को बताता है कि वो जेसी को ढूंढने गया था, लेकिन वो घर पर नहीं मिली और सीपीएस की वर्कर ने भी बताया कि वो कई हफ्तों से उससे छुप रही है। इस पर उसकी बीवी मशवरा देती है कि जब तक लड़कियों के लिए कोई घर नहीं मिल जाता वो उनके साथ रह सकती हैं, लेकिन बेन समझाता है कि मामला इतना आसान नहीं है। इस वक्त 70 से ज़्यादा बच्चे इंतज़ार की फहरिस्त में हैं और इस बात के इम्कानात बहुत कम हैं कि दोनों बहनों को एक ही घर में इकट्ठा रखा जाए। अगली सुबह बेन दोनों बहनों को स्कूल छोड़ने जाता है और स्पाइडर को तसल्ली देता है कि वो फिक्र ना करे, वो उसकी माँ को ढूंढ लेगा। उसके जाने के बाद स्पाइडर एलेक्सिस को बताती है कि वो आज ही यहाँ से जाने वाली है, जिस पर एलेक्सिस उसे कुछ पैसे देती है और दोनों एक जज्बाती अलविदा करते हैं। इसके बाद स्पाइडर जल्दी से डेनिस के पास जाती है और जाली आईडी ले लेती है, फिर फौरन स्कूल जाकर जेसी को ले आती है। कुछ ही देर बाद दोनों बहनें घर पहुंचती हैं, जहां स्पाइडर तेजी से सामान बांधना शुरू कर देती है, जबकि जेसी हैरान और परेशान होकर उसे देख रही होती है। जेसी उससे पूछती है कि वो कहाँ जा रहे हैं, तो स्पाइडर आखिरकार सारी बात बता देती है। वो कहती है कि उन्हें यहाँ से भागना होगा वरना हुकाम आकर उन्हें अपने साथ ले जाएंगे। वो जेसी को बताती है कि उसके पास एक जाली आईडी है जिसमें उसकी उम्र 18 साल लिखी हुई है, इसलिए वो किसी दूसरी जगह जाकर नई जिंदगी शुरू कर सकती हैं। लेकिन जेसी अपने स्कूल और दोस्तों को छोड़ने से साफ इनकार कर देती है और ये भी कहती है कि वो अपनी मुर्दा माँ को इस तरह अकेला छोड़कर नहीं जा सकती। दोनों बहनों के दरमियान बात बढ़ते बढ़ते शदीद झगड़े में बदल जाती है और आखिरकार स्पाइडर गुस्से में आकर अपनी बहन को थप्पड़ मार देती है। इसी दौरान उन्हें बाहर गाड़ी के आने की आवाज़ सुनाई देती है, जिस पर स्पाइडर फौरन दरवाज़ा बंद करने दौड़ती है, लेकिन वो रीस होता है जो ज़बरदस्ती दरवाज़ा तोड़कर अंदर घुस आता है। वो स्पाइडर को दीवार के साथ दबा देता है और कहता है कि उसे पता चल चुका है कि उनकी माँ मर चुकी है और वो उसके नाम पर मिलने वाला वेलफेयर का पैसा ले रही हैं। वो धमकी देता है कि वो उनका राज किसी को नहीं बताएगा, लेकिन शर्त ये है कि वो उसे हर महीने $200 दें। मजबूर होकर स्पाइडर उसकी शर्त मान लेती है। इसके बाद बेचारी स्पाइडर भागने की कोशिश करती है, लेकिन वो आदमी उसे पकड़ लेता है। उसी वक्त जेसी उसके कान पर काट लेती है, जिस पर वो गुस्से में आकर उसे बेहोश कर देता है। फिर स्पाइडर एक लोहे की रॉड से उस पर हमला करती है और उसे बेहोश कर देती है। कुछ देर बाद जेसी होश में आती है और अपनी बहन की गोद में होती है, जहां स्पाइडर उसे बताती है कि रीस चला गया है। जेसी कहती है कि वो नहीं जाना चाहती, तो रोती हुई स्पाइडर उसे तसल्ली देती है कि सब ठीक हो जाएगा और उससे माफ़ी मांगती है। अगले मंजर में पुलिस उनके घर आती है और पता चलता है कि लड़कियों ने आखिरकार सबको सच बता दिया है। स्पाइडर बेन से पूछती है कि क्या उसने जो किया वो गलत था, तो बेन उसे तसल्ली देता है कि उसने सिर्फ अपने खानदान को इकट्ठा रखने की कोशिश की और इसमें कोई गलत बात नहीं है। कुछ दिन बाद जेसी की आखिरी रसूमात अदा कर दी जाती हैं और दोनों बहनें रोते हुए उसके ताबूत पर फूल रखती हैं। बाद में कोडी स्पाइडर के पास आता है और उसके दुख में उसे दिलासा देता है। बाद में स्पाइडर अपनी माँ का लॉकेट मजबूती से थाम लेती है जो उसे दोबारा मिल गया होता है, और जब वो उसे खोलती है तो अंदर एक तस्वीर होती है जिसमें उसकी और जेसी की बचपन की तस्वीर होती है। आखिरी मंजर में वो वही लॉकेट अपने गले में पहन लेती है, जिससे ये जाहिर होता है कि उसने आखिरकार अपनी माँ को माफ़ कर दिया है और अपने दुख के बावजूद सुकून हासिल कर लिया है, और इसी के साथ फिल्म ख़त्म हो जाती है।